ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے نیو دلی میں خبر دیندا ہلوں تو پب جی گیم کھیڈن جے لئے ڈاڈے جے لکھین روپین جی پینشن اڈائے چھڈی ہے بھارتی میڈیا موجب پب جی گیم جی نشے میں مبتلا 15 سالہ نوجوان گیم کھیڈن جے لئے رقم جی ادائیگی لئے ڈاڈے جی پینشن اکاؤنٹ جو استعمال کیو اکاؤنٹ میں موجود پینشن جی رقم 2,34,000 روپیہ گیم جے لئے ادا کیا دلی پولیس جے سائبر سیل ان حوالے سے چھو تو نوجوان کتنے مہینے کا پب جی گیم کھیڈن لئے رقم جی ادائیگی لئے پینجے ڈاڈے جو پینشن اکاؤنٹ استعمال کرے میں لاگی تو ادائیگیوں کیوں ہیں دلی پولیس موجب واقعے جی خبر انہیں وقت پئی جڑے اکاؤنٹ ہولڈر کے موبائل فون تے اکاؤنٹ میں رقم کٹجن جو میسج ملیو جے میں اکاؤنٹ میں 2500 روپیہ کٹوتی جی اطلاع دینی وئی اکاؤنٹ میں بقایا صرف 275 روپیہ ہوا میسج ڈسن تے اکاؤنٹ ہولڈر بینک سان رابطو کے اکاؤنٹ میں موجود 2,34,000 روپیہ ٹرانسفر تھن بابت بدھایو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com